यहाँ पे तो हम बोल रहे थे कल वॉल कैसे पढ़ना होता है। हमने कहा था कि जो जुबान की करवट होती है ना, करवट साइड जो है, मानिए जबान हमारी ऐसे होती है, इसको बोलते हैं करवट। इस वाली साइड को, इस वाली साइड को बोलते हैं क्या? करवट। तो वही बोल रहा है कि जुबान की करवट जो है, और ऊपर के दाढ़ों की जड़, ऊपर के दाढ़ों की जड़ जो ना ऊपर के दाढ़ है, ऊपर के जो गम्स है, यहाँ से हमारी, हमारे दांत ऐसे ऐसे है, ये हमारे दांत है, बीच में क्या होती है जबान। बस यहाँ से लगानी है फुल जबान इनके साथ, या लगानी है यहाँ से, या लगानी है यहाँ से ऐसे बहुत ऐसे, बहुत, है ना, बहुत ऐसे, वाला बॉलीन। अच्छा नहीं, क्या था ये? तो भी किया था, वाह भी किया था, आइन भी किया था हमने, है ना। हमने कहा था वो वस्त हलक क्या होता है, सेंटर ऑफ थॉट। वहां से पढ़ना होता है आइन और हा को, बीच में, बीच वाले हलक से, ना, वस्त हलक से आइन और हा को पढ़ना होता है। अब क्या है गईन के बारे में? गईन कैसे पढ़ना होता है? हमने कहा था गईन और जो खा होता है ना, ये आसान है। देखिए आइन और हा है ना, विदाउट डॉट्स होते हैं, तो ये पढ़ना है सेंटर ऑफ थॉट्स। आइन, ह, आइन, ह। अब डालिए आप डॉट्स तो इसके ऊपर, क्या बन जाएगा ये? गईन, खा, गईन, खा। तो जो गईन और खा होता है, जो गईन और खा होता है ना, वो किस पढ़ना होता है? अदना हलक से, है ना, अपर पोर्शन ऑफ थ्रोट से, यहाँ से गईन और खा, वैसे पढ़ना होता है गईन और खा। मतलब मैं कहता हूँ आपको यहाँ से क्या पढ़ना होता है, हमजा हा नीचे से, अक्सा हलक से, आइन हा वस्त हलक से, गईन खा अदना हलक से। जो फा होता है ना, फा अदना हलक, यानी कि हलक का मुंह की वाल की तरफ वाला हिस्सा है ना। अदना मतलब होता है जो नज़दीक होगा, दोनों बोलते हैं नज़दीक होने को, यानी कि वैसा पार्ट ऑफ थ्रॉट दैट इज क्लोज फ्रॉम माउथ, जो ये होता है, पता ही है। जब खाना खाते पहले यहाँ पे खाना बजता है, फिर यहाँ पे ओके फा। सराय ओलिया का किनारा और नीचे के होंठ, होंठ का तरी वाला हिस्सा। सराय ओलिया का किनारा, रैबिट के दो दांतों का किनारा, ये एजिस, और नीचे के होंठ का तरी वाला हिस्सा, और नीचे के होंठ का वेट पोर्शन, ऐसे फ, पता ही है ना, फ, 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 फ। ओके कॉफ, ये कैसे पढ़ना होता है? जबान की जड़ और इसके मुकाबल ऊपर का तालु, जबान की जड़, जबान का जो रूट है, और इसके मुकाबले ऊपर का तालु, यहाँ पे देखिए कॉफ है ना, यहाँ पीछे लेना होता है, कॉफ, कॉफ। कैफ है ना, कैफ, कैफ का आगे से लाना है, कॉफ से पीछे लाना है, देखिए, कैफ, कॉफ, कॉफ, कॉफ। अल कुरान, अल कुरान, कुरान नहीं है, अल कुरान, कुरान। कॉफ मोटा पढ़ना होता है, कैफ बारीक पढ़ना होता है, कॉफ पुर पढ़ना होता है मोटी आवाज से। कैफ जुबान की जड़ से कुछ ऊपर का हिस्सा और इसके मुकाबल ऊपर का तालु, सेम ना ऐसे ही, लेकिन थोड़ा बहुत कैफ में थोड़ा आ गया है ना, कॉफ में पीछे जाना है। अब देखिए, कैफ, ऑफ, थोड़ा मैं ऐसे करना हूँ ताकि मेरी जबान पीछे जाए, कैफ, ऑफ, कैफ, ऑफ। यहाँ पे फर्क करना इंसान को सीखना होता है। उसके बाद क्या है, लैम। मैंने कहा ना, असल में उतना आपको डिटेल नहीं बोल रहा हूँ, जहाँ मैंने बोला नूरानी कायदा में, आप वो देख सकते हैं। लैम, जुबान का किनारा, एक एक जुबान का किनारा एक वाहिक से लेकर, अच्छा वाहिक जो ना, वाहिक बोलते हैं हंसने वाले इंसान को, वाहिक, वाहिक बोलते हैं, लेकिन यहाँ मुराद है वाहिक से एक दांत। वाहिक क्या होता है? वो दांत है जो कैनाइंस के बाद होते हैं, प्रीमोलर्स, पहला प्रीमोलर ये वाला, वाहिक। तो वाहिक होता है एक दांत, ठीक है। जुबान का किनारा और एक वाहिक से लेकर दूसरे वाहिक तक, लाम, देखिए लाम। अब देखिए लाम में ये दांत और ये दांत जो होता है, जो कैनाइंस के बाद होते हैं दो दांत, कैनाइंस के वाले दो दांत जो है ना, उनमें जबान लग जाती है। अब देखिए, लाम, लग जाती है खुद ही, लाम, ठीक है, लाम।
اور اوپر کے دانتوں کے مسوڑے، اور اوپر کے دانتوں کے جو گمز ہوتے ہیں، دیکھیں وہاں لام. اب پتہ ہے کچھ کیا کچھ بولتے ہیں نا، کچھ کو ہوتے ہیں اسپیچ پرابلم، وہ بولتے ہیں را کو لام کی آواز ہے نا. وہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کیونکہ را بولنا تھوڑا مشکل ہے لام کے مقابلے میں. دیکھیں لام اس لیے بولا لام. را بھی ایسے بولتے ہیں لیکن را میں تھوڑا سی ایسی آواز نکالتے ہیں، لام اور را. لام. تو اس سے بولتے ہیں وہ را کو لام، کیونکہ ان کو ہوتی ہے لکنت، ان کو اتنی طاقت نہیں ہوتی ہے زبان میں کہ وہ را بول سکیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا ایسے. اس کے بعد میم. دونوں ہونٹوں کی خوشی کا خشکی کا بچہ نہ بولتا ہے پہلے. بچے پہلے را نہیں بولتا ہے ورنہ وہ لام ہی بول رہا ہوتا ہے بچپن میں. بچے پہلے نہیں بولتے جیم. وہ کچھ بیسی بیسی چیزیں بول رہا ہوتا ہے نا، کیونکہ اس کو زبان اتنی خطرناک نہیں بن گئی ہوتی ہے چھوٹے سے بچے کو. اب کیا ہے میم. دونوں ہونٹوں کی خشکی خشکی کا پھر انسان بن جاتا ہے بچے کی طرح بچہ ہی. ذرا بچے کو ایسے بولتے ہیں، اس کی آواز میں بول رہا ہوتا ہے بچے کو. ٹھیک ہے، میم کیا ہوتا ہے؟ دونوں ہونٹوں کے خشکی کا حصہ جو آپ کو نا، یہ ڈرائی پورشن لپس کا جو باغا پورشن ہوتا ہے، میم. میم. سیدھے تو آسان ہے میم. ایم کی آواز ہے اس میں. اب کیا ہے نون. زبان کا کنارہ اور ایک ناب سے. ناب کیسے نہیں ہے؟ ناب. ایک ناب سے لے کے دوسرے ناب تک، اور اوپر کے دانتوں کے مسوڑے. جب ناب جو ہے نا وہ انیاب ہے نا. انیاب کیا ہو گیا؟ کینائنس. ناب ہو گیا شاید ایک کینائن شاید. پتہ نہیں ہے پورا. کس کو پتا ہے مجھے بول سکتا ہے وہ. تو نون. اب دیکھیں نون میں کیا ہوتا ہے؟ نون. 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 لام. نون. کہاں ہوتا ہے؟ نون. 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 مطلب یہ بول رہا ہے کہ زبان میں کنارہ اور کنارہ ایک ناپ سے لے کے دوسرے ناپ تک، اور اوپر کے دانتوں کے مسوڑے. نام کیا ہوتا ہے؟ کس کا نام کیا ہوتا ہے؟ شاید کینائی. مطلب یہاں سے لے کے یہاں تک انسان کو لگ جاتی ہے زبان. ٹھیک ہے. نون. اوپر کے دانتوں کے مسوڑے گم. پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے؟ نون. لا. نون لا میں کیا فرق ہے؟ نہ. لا. نہ. لا. اچھا ناک سے آواز نکل جاتی ہے نہ. لا. اور کیا ہوتا ہے؟ نون لام اور را. را اور لا میں فرق یہ والا ہے. ٹھیک. یہ سے پتہ ہی ہوتی ہے انسان کو ہے نا یہ سب چیزیں. اچھا واو متحرک اور واو لین کس کو بولتے ہیں؟ دونوں ہونٹ جب کہ پورے نہ ملے. جوف دہن یعنی کہ منہ کا خلا. واو لین کا مخرج ہوتا ہے نا ایسے ہی. دیکھیے واو لین کیا ہوتا ہے؟ واو ساکن سے پہلے زبر ہو شاید ہے نا، او باو ہاں. یا ساکن سے پہلے زیر ہو ای بی. تو واو لین کیا ہے؟ او باو تو ثو. تو یہاں پہ کیا مسئلہ ہو جاتا ہے؟ یہاں پہ او باؤ کرنے کے ٹائم پہ انسان کی جو زبان ہوتی ہے نا وہ مل نہیں جاتی ہے. انسان بولتا ہے او باؤ. زبان ہی سوری لپس نہیں مل جاتی انسان کو. لپس نہیں مل جاتا. دیکھیے انسان بولتا ہے او باؤ تو ثو جو. وہی او خو. اچھا وا واو مد واو لین. واو متحرک واو لین اور واو مدہ. واو متحرک کیا ہوتا ہے؟ ویسا واو جس پہ کوئی حرکت ہوگی. واو زبر وا. واو زیر وی. واو پیش وو نا آسان. و وی وی. دیکھے و وی وو. دونوں ہونٹ جب کہ پورے نہ ملے. پورے ہونٹ نہیں ملے. دیکھو و وی وو. تب ملتے یہ ہونٹ نہیں مل سکتے. واو ویسے ہی پڑھنا ہوتا ہے. اور واو لین کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے ہم واو ساکن سے زبر ہوگی او باؤ تو ثو نہیں مل رہے ہیں ہونٹ. اور واو مدہ کیا ہوتا ہے؟ جس واو پہ کیا ہوگی؟ جس واو ساکن سے پہلے اگر کیا ہوگا؟ پیش ہوگا. او بو تو تو جو حو خو. پتہ ہی نا آپ کو انہوں نے کہنا پڑا ہے یہ سب کچھ. جو دہن یعنی منہ کا خلا. جو منہ کی اسپیس ہوتی ہے نا، خالی اسپیس، اسے بولتے ہیں جوف دہن. تو وہاں سے پڑھنا ہوتا ہے نا اس کو ہے نا ویسے ہی. اب دیکھیے حمزہ اور ہا جو ہے حمزہ ہا. حمزہ ہا اکثر حلق سے پڑھنا ہوتا ہے. فاردسٹ پورشن آف تھروٹ فرام ماؤتھ. فاردسٹ پورشن یہاں سے حمزہ ہا. کوئی پڑھتا ہے اس کو حمزہ ہا. یہ پڑھنا ہے کیا؟ حمزہ ہا.
हमजा, ह, क्या पढ़ना है? हमजा, ह, ठीक है, ऐसे हमजा, ह। उसके बाद अक्सा हलक यानी कि हलक का आखिरी, आखिरी सीने की तरफ वाला हिस्सा, जो सीने की तरफ वाला हिस्सा होता है, टुवर्ड्स चेस्ट जो होता है, देखिए, हमजा ह है ना, पता ही है आपको ये। और या मुतहर्रिक और या लीन जो होता है, या मुतहर्रिक क्या हो गया? वैसा या जिस पे कोई हरकत होगी, या तो ज़बर, या तो जेर, या तो पेश। या लीन क्या होता है? जिस या से पहले जेर होगी। अब देखिए आप, या, ये, यू या ई हम बोलेंगे, या लीन बोलेंगे, ई। तो जबान का बीच कैसे यहाँ पे ज़रा? जबान का बीच और इसके मुकाबल ऊपर का तालु तो पता ही है, जबान का बीच, या, या, या। और देखिए ऊपर का तालु यहाँ मिल जाता है। अब देखिए, या, या, है ना। उसके बाद अब या मद्दा, या तो या मद्दा जो होगा, अगर या मद्दा क्या होता है? जिस या से पहले, या साकिन से पहले अगर जेर होगी, ई बी टी सी, बताइए ना आपको ये चीज़ भी। एक मिनट। शायद यालीन क्या होता है? यालीन जिस या से पहले जबर होगी ना, आई बाई ताई सही। मैं जेर क्यों बोल रहा हूँ? जबर होती है शायद ना। हाँ, या मद्दा होता है या से पहले अगर जेर होगी। अब देखिए इस्तिलाहात क्या होता है? इस्तिलाहात जो है वो क्या टर्मिनोलॉजीज होती है बहुत सारी, याद करनी पड़ती है। इस्तिलाहात, हाँ। वाव मुतहरिक किसको बोलते हैं? वो वाव जिस पर ज़बर ज़ेर पेश हो रही, क्या हरकत होगी, है ना। जैसे वन नासी का वाव, वाव पे क्या है? ज़बर। वावीन किसको बोलते हैं? वो वाव जो साकिन हो, जो क्या होगा? साकिन, यानी कि उस पर सुकून होगी और उससे पहले ज़बर हो, है ना। उस पर क्या होगी? ज़बर। जैसे यहाँ पे वआमनहुम मिन खौफ, है ना। खौफ, वाव पे क्या है? सुकून, उससे पहले क्या है? ज़बर। अब वाव मद्दा क्या होता है? वो वाव जो साकिन हो, उस पर क्या होगी? सुकून, और उससे पहले पेश हो। जैसे you know, الذي أطعمهم नहीं, मियाँ का आएगा। الذي أطعمهم من جوع، एक मिनट, हमजा आएगा कहीं, नहीं, जीन उधर आ जाएगा। الذي أطعمهم من جوع، ठीक है, जुआ। यहाँ पे क्या है? वहाँ पे सुकून, उस पर क्या आ रही है? पेश। इसे क्या बोलेंगे? वाव मद्दा। वाव से पहले पेश है तो वाव मद्दा कहलाता है। अलिफ से पहले जबर है तो अलिफ मद्दा कहलाता है। या से पहले जे तो या मद्दा कहलाता है। अब या मुतहर्रिक क्या होता है? वो या जिस पे जबर जेर पेश होगी, हरकत होगी, है ना। जैसे अल्लज़ी युवस्विसु, युवस्विसु, या पे क्या है? पेश, हरकत, या मुतहर्रिक की या। वैसे ही या लीन क्या होता है? वो या जो साकिन हो, तो क्या होगा? साकिन, जो सुकून है और उससे पहले जबर हो, है ना। जैसे सईफ, सईफिन, सईफ, ठीक है, कि या साकिन से पहले जबर यहाँ पे है। अब या मद्दा क्या होता है? वो या जो साकिन हो वो या जो साकिन हो, यानी कि जिस या पे क्या होगी? सुकून, और उससे पहले जेर हो, और उससे पहले जेर। फॉर एग्जाम्पल नस्तईन, या साकिन से पहले आइन पे जेर है, तो ये आइन कौन सा, या कौन सा है? या मद्दा, नस्तईन, ठीक है। ये भी बहुत आसान था। अब अलिफ और हमजा में क्या फ़र्क होता है? देखिए फ़र्क क्या होता है। अलिफ हमेशा खाली होता है, क्या होता है? ये होता है अलिफ, इसको बोलेंगे अलिफ। अगर यहाँ पे आएगी ना कुछ ज़बर जेर पेश, तो उसको बोलते हैं हमजा, ठीक है। वही देखेंगे हम क्या बोल रहे हैं। अलिफ हमेशा साकिन और बेजड़ होता है, बेजट, बेजट के आधा, अच्छा, जट के, बेजट के आधा हो जाता है ना। अलिफ सिंपली होता है अलिफ, अलिफ हमेशा साकिन होता है, ठीक है। हमसा पर कभी जबर जेर पेश होता है। हमसा पर होता है क्या? जबर जेर पेश। फॉर एग्जाम्पल हम उनके फा अलिफ जबर फा, क्योंकि अलिफ पे क्या है? सुकून, इसको बोलेंगे अलिफ, कोई हरकत नहीं है इसके ऊपर। जब भी किसी अलिफ पे हरकत, अब अलिफ बोले ना इसको, अलिफ पे हरकत आएगी ना, जबर जेर पेश, उसको अलिफ नहीं बोलते, उसको बोलते हैं हमजा। वही बोल रहा है हमजा पर कभी जबर जेर पेश होता है और कभी साकिन होता है, कभी साकिन होता है, कभी साकिन भी होता है हमजा, ठीक है। लेकिन जब हमजा साकिन होता है ना, तब जड़ का लग जाता है ना। देखिए अगर मुझे अफ, इम्मात अफ, देखिए फा हमजा जबर, ऐसे ना, सिंपल हमजा क्या होती है? अलिफ के ऊपर, और सुकून ऐसे फ,
ف یہ ہو گیا ف، الف یہاں پہ ف الف زبر ف، فا حمزہ زبر ف، ف جھٹکا ہو گیا، اف ام اف امت فهم الخالدون. یہ قرآن کی آیت. اور کبھی ساکن ہوتا ہے اور کبھی اور جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے نا، جھٹکے سے ف ا، پتہ ہے کو ہے نا، حمزہ حمزہ زبر ا، ویسے ہی. الف سے پہلے حمزہ زبر ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے. ہاں یہ اب یاد رکھیے والی بات دیکھیے. ہم کیا بولتے ہیں، فا الف زبر فا. اور کبھی آپ نے زندگی میں سنا ہے فا، فا الف زیر فی، سنا ہے آپ نے کبھی؟ فی، فو، استش ہے لیکن زیادہ ہی ہو جاتا ہے کیونکہ اصل پڑھتے ہیں صرف میں ایک قواعد ہے، صرف میں پڑھتے ہیں کہ الف کرتا ہے پسند اپنے سے پہلے زبر کو، ٹھیک ہے. الف کرتا ہے پسند اپنے سے پہلے زبر کو، یا کرتا ہے پسند اپنے سے پہلے زیر کو، اور واو کرتا ہے پسند اپنے سے پہلے پیش کو. ایسا پڑھتے ہیں صرف میں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا اگر آپ پڑھیں گے فا زبر فا، اتنا پڑھیں گے فا زبر فا، اس کو کریں گے الانگیٹ، کریے آپ الانگیٹ، ف، خود آتی ہے الگ کی آواز. فا زر فی، اس کو کریں گے الانگیٹ، فی، خود آتی ہے کی آواز. فا پیش فو، کریے الانگیٹ، فو، خود ہی آتی ہے واو کی آواز پیش سے. تو جو نا یہ جو نا زبر زیر پیش، ان کو بولتے ہیں عربک واول سائنس، حرکات. زبر ہوتی ہے اے، زیر ہوتی ہے آئی یا یو، بول آئی یا ای، اور پیش ہوتا ہے یو. اور جو نا یہ الف واو اور یا، ان کو بولتے ہیں عربک لانگ واولس، حروف مدہ جن کو بولتے ہیں. یہ بن جاتا ہے کس سے؟ زبر زیر پیش کی آوازوں سے ہی. دیکھیے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے، حمزہ سے پہلے زبر، زیر، حمزہ سے پہلے زبر، زیر پیش تینوں حرکتیں آتی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. بفور حمزہ کچھ بھی آ سکتا ہے، زبر بھی، زیر بھی، پیش بھی، لیکن بفور الف کیا آتا ہے ہمیشہ؟ زبر. ٹھیک ہے، وہی بول رہے ہیں. آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اس کے بارے میں کیا بول رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا بول رہے ہیں؟ بول رہا ہے کہ الف شروع میں نہیں آتا، الف شروع میں نہیں آتا، صرف درمیان اور آخر میں آتا ہے. ٹھیک ہے، الف شروع میں نہیں آتا ہے، صرف درمیان میں آتا ہے یا تو آخر میں آ جاتا ہے. حمزہ شروع میں، شروع، درمیان، آخر تین جگہ پہ آتا ہے. حمزہ کہیں بھی آ سکتا ہے، شروع میں بھی، درمیان میں بھی، آخر میں بھی. لیکن جو الف ہوتا ہے نا، الف شروع میں نہیں آتا ہے، صرف کہاں پہ آتا ہے؟ درمیان میں آ جاتا ہے نا. فا فار ایگزامپل، ویسے ہی سمجھا رہی چیز. اچھا، الف ساکن ہوتا ہے مگر اس پر جزم لکھا ہوا نہیں ہوتا ہے. الف ساکن ہوتا ہے، الف پہ کیا ہوتی ہے؟ سکون. مگر اس پر جزم لکھا ہوا نہیں ہوتا. ہم لکھتے ہی کہ جزم ایسے، ہم لکھتے ہیں ایسے فا الف پر فا، وہ لکھتے ہیں ایسے، مت لکھتے ہی کہ بس پڑھتے خود ہی ایسا ہی ہے. ہم وہی بول رہے ہیں. جیسے اور حروف میں جب تک ان کے اوپر جزم نہ لکھا جائے ساکن نہیں کہلاتے. لیکن جو باقی حروف ہوتے ہیں اگر وہاں جزم لکھیں گے، ہم لکھیں گے ایسے فت، فا تزور فت، یہاں لکھیں گے نہیں تو آپ پہ جزم، تو پڑھیں گے اس کو نہیں، لیکن وہاں لکھنا پڑتا ہے، لیکن یہاں پہ لکھنا نہیں پڑتا ہے. ٹھیک ہے. ان کے وجہ سے ساکن نہیں کہلاتے، ورنہ ہوتا وہ، ورنہ وہ ساکن نہیں کہلاتے. ساکن کیا ہوتا ہے؟ جس پہ سکون ہوتی ہے. اگر الف کے اوپر جزم لکھا جائے تو وہ الف نہیں رہتا، پھر وہ حمزہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. اگر الف کے اوپر حمزہ جزم لکھی جائے گی نا، اس کو الف نہیں بولتے، اس کو بولتے ہیں پھر کیا؟ جیسے یہاں پہ اف امات، وہاں پہ ہوتی ہے حمزہ کے اوپر جزم، لیکن الف پہ جزم نہیں لکھی جاتی ہے، بس ایسی ہی لکھنی جاتی ہے. اب وہ دیکھیے مخرج معلوم کرنے کا طریقہ، یعنی کہ سائٹ آف آرٹیکولیشن، آواز کہاں سے نکالنی ہے، یہ معلوم کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ یعنی ہم سمجھائے گا اس کے بارے میں. ٹھیک ہے. دیکھیے آپ بول رہا ہے کہ کسی حرف کا مخرج معلوم کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں، دو میتھڈس ہوتے ہیں. پہلے یہ جس حرف کا مخرج معلوم کرنا ہو اس کو ساکن کر کے، اس کو ساکن کر کے یعنی کہ اس پہ سکون ڈالیے آپ. ٹھیک ہے. اس سے پہلے کیا کرنا ہے کام؟ اس سے پہلے حمزہ متحرک لائیے. آپ لائیے کسی بھی حرف پہ سکون، ہم لائیے فار ایگزامپل تا، لائیے اس پہ سکون، ساکن بن گیا تا ساکن. اور اس سے پہلے حمزہ متحرک لائیے، لائیے حمزہ آپ، لیکن متحرک لائیے، اس پہ کوئی حرکت لائیے حمزہ کے اوپر. ہم لائیں گے حمزہ زبر ات، پڑھنا ات یا ات.
या उत पढ़ेंगे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, वही बोल रहा है। और फिर अदा करो, देखिए अदा कर रहे हैं, अत इत उत अक इक उक अज इज उज, बोलेंगे ऐसे। जिस जगह आवाज रुक जाए वही इसका हर्फ का मखरज है। देखिए आवाज का अत, ऐसे आवाज रुक जाती है, देखिए अत, अब आगे समझ में मखरज ये है। अज, अब आगे समझ, देखिए अज, ये मखरज है। मुझे बोला है हमजा ज़ाद ज़बर अब, बोलिए आप अब, देखिए आगे समझ में मखरज क्या है। हम बोलेंगे हमजा ज़ाद ज़बर अस, है ना, पॉज खुद ही बोलते हैं इंसान को, भाई ये जगह है अस, ये मेथड इसका है, ठीक है। हम बोलेंगे हमजा सा ज़बर अस, अस, ये है मखरज, वो पढ़ जाता है सब कुछ हमें। अच्छा मसलन जीम का मखरज मालूम करना हो तो उसको साकिन करके उससे पहले हमजा मुतहरिक लाइए, वैसे ना अज, इज, उज, अज इज उज, कलकला हो जाएगा यहाँ पे। और को अज, तो जीम का मखरज मालूम हो गया। जबान का बीच और ऊपर का तालो, यानी कि यानी मशहूर तरीका है, ये यही मशहूर तरीका है, यानी नहीं यही, जो उर्दू पढ़ना आता ही नहीं है नहीं आता है इंशाल्लाह। दूसरा तरीका ये है कि जिस हरफ का मखरज मालूम करना होगा ना, जिस हरफ का मखरज मालूम करना है उसको फतहा दीजिए। फतहा क्या होता है? ये तीन नाम होते हैं, देखिए आप याद रखिए। फतहा का मतलब होता है अरेबिक नेम ऑफ जबर, जबर को बोलते हैं फतहा। और हम बोलते हैं जेर को कसरा, क्या बोलते हैं? कसरा। और हम बोलते हैं पेश को वम्मा, अरबी के अंदर वम्मा, याद करना है। फतहा जबर, कसरा जेर, वम्मा पेश। फतहा जबर क्या होता है? जबर होता है, ऐसे बोलते नहीं ये जबरदस्त इंसान है, जबरदस्त जबर बोलते हैं जो ऊपर होगा, जबर। जेर दस्त जो नीचे होगा। अब जबर क्या होती है? लेटर के ऊपर। जेर क्या होती है? हर्फ के नीचे। दम्मा किसको बोलते हैं? पेश को। देखिए फतहा जबर, कसरा जेर, दम्मा पेश। बोल रहा है कि एक दूसरा तरीका ये है कि जिस हरफ का मखरज मालूम करना है उसको फतहा देकर, जबर देकर, उसके आखिर में हाय साकिना ज्यादा कर दो। अब ये जबर किसी को, फॉर एग्जाम्पल हमें निकालना है मखरज किसका? सौद का। इसको बोलेंगे हम क्या? क्या बोल रहे हैं? इसको फतहा देकर दिया फतहा इसको, आखिर में हाय साकिना ज्यादा करो, ठीक है। लाई इसको एंड पे हाय साकिना, सौद हा जबर सह, इसको बोलते हैं हाय साकिना, ठीक है। ज्यादा करो और फिर अदा करो। जहां से आवाज शुरू हुई हो रही हो वही जगह से मखरज है। अगर हमें शुरू की आवाज इतनी कैसे हो जाती है? इस ना सह, हम बोलेंगे बह, बह हाजबर बह, तो बह, ये मखरज, ये पता ही है भाई। वही जगह इस हर्फ का मखरज है, वही जगह साइड ऑफ आर्टिकुलेशन ऑफ दिस लेटर है, वहां से इंसान को आवाज निकाल देनी है। उसके बाद मसलन जिम का मखरज मालूम करना हो तो जिम को फतहा देकर उसके आखिर में हाई सकना ज्यादा कर देना है ना। जिम पे सब बनेंगे जह, समझ आ गया? तो जीम का मखरज मालूम हो गया, जबान का बीच और ऊपर का तालव। उसके बाद ये क्या बोल रहे हैं? उसके बाद ये बोल रहा है कि पुर और बारीक हरफों का बयान। पुर क्या होता है? जो हम पढ़ते हैं हेवी वॉइस, मोटी आवाज से। बारीक क्या होता है? जो हम पढ़ते हैं लाइट साउंड से। देखिए ये आप याद रखिए टर्म हरूफ मुस्तालिया, क्या बोलते हैं? हरूफ मुस्तालिया, ऐसे नहीं, मुस्तालिया। हरूफ मुस्तालिया बोलते हैं उन हरूफ को, उन 7 हरूफ को जिनका मजमुआ क्या होता है, जिनका जो कंबाइंड बनाते हैं उनको ये वैसे होता है। खुस्सा दग قذ، خص ضغ طين قذ، خاء صاد ضاد غين طا قاف ظا، خص ضغ طين قذ، ठीक है। खुस्सा ضغ طين قذ، खा साद ضاد غين طا قاف वा, कितने होंगे? 7। ये 7 पार्टे होते हैं मोटे, मोटी आवाज से। बाकी सारे पार्टे होते हैं बारीक, और रॉ, रॉ बना होता है मोटा, रॉ। अब रॉ का भी बारीक ही पढ़ा जाता है उसमें, इसलिए इसलिए यहाँ पे नहीं लिखा है वो। बाकी सब क्या पार्ट होते हैं हल्की आवाज से। अब होता है अच्छा क्या होता है? अच्छा होता है जो हल्के होते हैं ना, हल्के, और वो बहुत हल्के पढ़ने चाहिए।
موٹے پڑھنے چاہیے، بہت موٹے، ایسی اچھی آواز نکلتی ہے، جو نا ہندوستان پاکستان کے عام طور پہ وہ نکالتے ہیں پتلے حروف میں تھوڑی موٹی آواز میں ویسے پڑھیں گے: الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. عرب والے ایسے پڑھیں گے: الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. يعني إذا أتكلم معكم بالعربية، يعني جب میں عربی بولوں گا مجھے ایسے بولیں گے: اذا اتکلم معکم بالعربیہ. میں بول رہا ہوں ہلکے ہلکے میں، کیا بول رہا ہوں ہلکے میں ہی، موٹے بول رہا ہوں موٹے. بالعربیہ، عربیہ. ٹھیک ہے. اتکلم معکم برقة، برقة واضح، تفهموني، تفهموني الآن. تو ایسے بولنا ہوتا ہے، یا تھوڑا موٹی آواز سے بول رہے ہوتے ہیں، باریک الفاظ بھی. اچھا، یہ ہمیشہ ہر حال پر پر ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں ہر حال پر پر؟ کون؟ غصہ، ضغط، قذ، موٹی آواز سے پڑھی جاتے ہیں. اور ان کے علاوہ باقی حروف مستعلیہ ہے. باقی حروف مس کیا کہتے ہیں؟ مستفلہ ہے. اچھا، مستفلہ. اور کیا ہوتے ہیں؟ مستفلہ. مستفلہ ہوتا ہے جو پڑھتے کیا؟ لائٹ ساؤنڈ، جتنے باقی بچ کے ہوتے ہیں. یہ ہمیشہ ہر حال میں کیا پڑھے جاتے ہیں؟ یہ ہمیشہ ہر حال میں باریک ہوتے ہیں. لیکن حروف مستفلہ میں سے تین حرف الف، اللہ کا نام اور را کبھی پر ہوتے ہیں اور کبھی باریک. ہم ہمیں الگ پڑھنا ہے انشاءاللہ. وہ کیسے ہوتا ہے؟ اللہ کا نام کے موٹا پڑھتے ہیں، للہ. دیکھیے: اللہ، اللہ، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. یہاں پہ جو لام ہے اللہ کا، وہ موٹا پڑھا ہم نے. للہ ما فی السماوات والارض، للہ. اللہ کا نام کیا پڑھا؟ باریک. فی اللہ، باللہ، تاللہ. کوئی پڑھنا ہے موٹا، کوئی پڑھنا ہے باریک. وہ رولس الگ پڑھیں گے ہم، چھوٹے سے رولس ہے وہ. اچھا، الف کا قاعدہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ہے کہ الف اگر یہ ہے کہ اگر الف سے پہلے پر حروف ہوگا، حرف ہوگا، تو پر. یعنی کہ اگر الف سے پہلے ویسا حرف ہے جس کو ہم موٹی آواز سے پڑھتے ہیں، قاف ہے، جو خصہ، خصہ ضغط قذ میں آ رہا ہے، قاف موٹی آواز پڑھنا ہے، تو اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ الف. اب الف پڑھنا ہے موٹی آواز سے، قا. دیکھیے، قا نہیں پڑھ رہے، قا، قا. الف کا موٹا پڑھا ہم نے، ہے نا؟ قال. اور اگر اس سے پہلے باریک حرف ہوگا، اگر الف سے پہلے باریک حرف ہے، حروف کون سا ہے یہ والا؟ مستفلا. حروف مستفلا کو وہی ہے. تو کیا پڑھیں گے ہم؟ باریک. جیسے زال، ہم زالہ نہیں پڑھ رہے، زال، زال. کیا پڑھ رہے؟ زال. کیونکہ الف سے پہلے زال ہے، جو کہ حروف مستفلا میں سے، نہ کہ مستعلیہ میں سے، یعنی کہ لائٹ، لائٹر، ہلکی آواز سے پڑھنا ہے. اللہ کے نام کا قاعدہ کیا بولتا ہے؟ تو بتائیے کہ دیکھیے آسان ہے. اگر اللہ کے نام سے پہلے زبر آ جائے گی نا، کیا پیش جائے گی؟ تو اللہ کے نام کیا پڑھنا ہے؟ پر، موٹی آواز سے. لیکن اگر اللہ کے نام سے پہلے زیر آ رہی ہے، تو اللہ کے نام کو باریک پڑھنا ہے، ہلکی آواز سے پڑھنا ہے. دیکھیے، یہ ہے کہ اگر اللہ کے نام سے پہلے زبر پیش ہوگا تو پر، زیر ہوگا تو باریک. جیسے ہو اللہ. دیکھیے اب کیا ہے؟ اللہ کے نام سے پہلے کیا ہے؟ زبر. تو اللہ کے نام کو پر پڑھنا ہے، موٹی آواز سے پڑھنا ہے. ہو اللہ. ایسے ہی رسول اللہ، اللہ کے نام سے پہلے پیش آ رہی ہے، تو رسول، رسول اللہ. اب دیکھیے، اللہ کے نام سے پہلے زیر آ رہی ہے، باللہ، تاللہ. تاللہ نہیں آئی ہے، تاللہ موٹی آواز. باللہ، للہ. فار ایگزامپل للہ، اللہ کے نام سے پہلے زیر آ رہی ہے، اللہ کے نام کو باریک سے آواز سے پڑھنا ہے، باللہ، للہ. اب را کی تین حالتیں ہوتی ہے. را کی کیا ہوتی ہے؟ تین حالتیں، یہی ہم دیکھیں گے. ایگزامپل دیکھیے ذرا دروس میں، اس میں نا نورانی قاعدہ میں آپ دیکھیں گے، اس سے انشاءاللہ ایگزامپل میں پڑھائی تھی وہاں پہ یہ سب چیزیں. را کے تین حالتیں ہیں. میں تھوڑا کمزور تجویز ہوں، کمزور نہیں ہوں مطلب، میں پڑھتا ہوں اچھی تجویز الحمدللہ، مطلب آواز مجھے اچھی تجویز میں، قرآن میں اچھا پڑھتا ہوں، لیکن میں زیادہ رولز نہیں پڑھے ہیں سنا تجوید میں، اس میں مجھے کچھ مہارت نہیں ہے. را کی تین حالتیں ہیں. ٹھیک ہے. رائے متحرک، رائے ساکن. کیا لکھے سر؟ رائے متحرک، رائے ساکن ما قبل متحرک. کیا بول رہے ہیں؟ رائے متحرک. رائے متحرک مطلب ہوتا ہے ویسا راج جو حرکت آ جاتی ہے. فار ایگزامپل راز برا، راز ر، را پیش رو، اس کو بولتے ہیں رائے متحرک. رائے ساکن کیا ہوتا ہے؟ جس طرح پہ کیا ہوگا؟ سکون. رائے ساکن ما قبل متحرک. اگر رائے ساکن آ رہا ہے لیکن ما قبل متحرک،
اس سے پہلے کوئی حرف جو ہے وہ متحرک ہے، اس پہ حرکت آ رہی ہے، زبر یا زیر یا پیش، ٹھیک ہے. را ساکن ما قبل متحرک، ٹھیک ہے. دیکھیے، را ساکن متحرک وہ را ہے جس پر زبر زیر پیش ہو، ٹھیک ہے. را متحرک وہ را ہے جس پر زبر زیر پیش ہو، اس کو بولتے ہیں را متحرک، ہے نا آسان. اب رائے ساکن ما قبل متحرک کیا ہوتا ہے؟ رائے ساکن ما قبل متحرک وہ را ہے جو ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر زیر پیش ہو، نا رائے ساکن ما قبل متحرک، رائے ساکن تو ہے، سکون ہے را کے اوپر، لیکن ما قبل متحرک، اس سے پہلے کوئی حرف متحرک ہے، اس پہ زبر زیر پیش ہے. رائے ساکن ما قبل متحرک وہ را ہے جو ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف بھی ساکن ہو. رائے ساکن ساکن ما قبل متحرک. اچھا ٹھیک ٹھیک، میں ویسے تو پڑھا نہیں جاتا دو بار یہ. دیکھیے، رائے ساکن ما قبل متحرک کیا ہوگی؟ یہ چیز را ساکن سے پہلے کوئی چیز، کوئی حرکت ہے. اب رائے ساکن ساکن ما قبل متحرک مطلب کیا ہو گیا؟ را ساکن تو ہے، اس سے پہلے کیا ہے؟ رائے ساکن ساکن ما قبل متحرک. سمجھ نہیں پا رہا ہوں، ایک منٹ یہاں لکھا ہے ایسا کچھ. رائے ساکن ساکن ما قبل متحرک وہ رائے جو ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر زیر پیش ہو. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. دیکھیے، رائے ساکن ساکن ما قبل متحرک ہوتا ہے جس را ساکن سے پہلے کوئی حرف ہوگا، مان لیں گے فار ایگزامپل یا، اس پہ بھی کیا ہوگی؟ سکون، لیکن اس سے پہلے کیا ہوگی؟ کوئی حرکت، زبر زیر یا پیش. اس کو بولتے ہیں رائے ساکن ساکن ما قبل متحرک. رائے ساکن تو ہے، اس سے پہلے ساکن ہے، اس سے پہلے کیا ہے؟ ما قبل متحرک، حرکت والا حرف. اچھا، رائے متحرک کا قاعدہ کیا ہے؟ جس طرح میں حرکت ہوتی ہے، دیکھ کیا بولتے ہیں، یا سنیں. رائے متحرک پر اگر زبر ہوگی نا یا پیش ہوگا تو پر پڑھا جائے گا. اگر را زبر را ہے تو کیا پڑھیں گے؟ موٹی آواز سے را. اگر پیش ہے موٹی آواز سے پڑھیں گے اور رو. اگر زیر ہوگی اس کے اوپر تو باریک آواز سے پڑھیں گے، ہلکی آواز سے. زیر ہوگا تو باریک پڑھیں گے، جیسے وربک، وربک، ٹھیک ہے. وربک وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ رَبُّ. اب یہاں پہ کیا ہے؟ را، را پہ کیا زبر، موٹی آواز سے پڑھنا ہے. ربما، ربما يود الذين كفروا لو كانوا، دیکھیے ربما، ربما را پہ کیا؟ پیش، موٹی آواز سے پڑھنا ہے. رجال، رجال را پہ کیا ہے؟ زیر، تو را کیسے پڑھنا ہے؟ ہلکی آواز سے. رجال، ہم رجال نہیں بولی، رجال، ہے نا آسان. یہ تھا را متحرک کا قاعدہ، جس را پہ کیا ہوتی ہے؟ حرکت. اگر زبر ہوگی را کے اوپر پر، پیش ہوگی پر، زیر ہوگی باریک. اب رائے ساکن ما قبل متحرک کا قاعدہ کیا بولتا ہے؟ بولتا ہے رائے ساکن سے پہلے اگر زبر پیش ہوگا تو پر. اگر را ساکن سے پہلے زبر ہوگی یا زیر پیش ہوگا تو را کو پر پڑھنا ہے نا، آسان ہے. اگر را ساکن سے پہلے زیر ہوگی تو باریک پڑھنا ہے، ہلکی آواز سے پڑھنا ہے. جیسے کیا پڑھیں گے؟ یرجعون پڑھیں گے کہ یرجعون پڑھیں گے؟ را ساکن پہ زبر ہے تو موٹی آواز پڑھیں گے. یرجعون، یرجعون، یرجعون نہیں، یرجعون، یرجعون. اگر را ساکن سے پہلے پیش آ رہا ہے پھر سے پر پڑھیں گے. یرجعون، یرجعون. اگر را ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو ہلکی آواز پڑھیں گے. فرعون، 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 کیونکہ را ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے. اب کیا پڑھنا ہے؟ را کو باریک ہلکی آواز سے. فرعون، فرعون. اچھا، لیکن رائے ساکن سے پہلے زیر ہو، کیا بول رہا ہے؟ لیکن رائے ساکن سے پہلے زیر ہو، اس کے باریک ہونے کی تین شرطیں. ہاں، ایک وہ چیز ہے، اتنا آسان نہیں ہے را کو باریک پڑھنا، اتنا آسان نہیں ہے را کو باریک پڑھنا. ہم نے مان لیا کہ اگر را ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو اس کو باریک پڑھنا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی را ساکن سے پہلے زیر ہوگی نا، اس کی تین شرطیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے باریک ہونے کی تین شرطیں ہوتی ہے. ہم دیکھیں گے نیچے، دیکھیں تھوڑی خشک ہے، خشک بھی نہیں آسان ہے. دیکھیے، را ساکن سے پہلے زیر اگر اصلی والی ہوگی نا، زیر اصلی ہوگی تو را باریک ہوگی. جیسے فرعون، زیر اصلی آ رہی ہے نا فا پہ تو را کو پڑھیں گے باریک. فرعون، فرعون. اگر زیر عارضی ہوگی، ٹیمپریری زیر ہوگی، اصلی نہیں ہوگی، پرائمری نہیں ہوگی بلکہ ٹیمپریری ہوگی. کیا ہوگی؟ ٹیمپریری. دنیا عارضی ہے، دنیا ٹیمپریری ہے بولتے ہیں نا. تو را باریک نہ ہوگی تو را کو پتلی آواز سے نہیں پڑھنا ہے اگر ٹیمپریری والی زیر ہوگی. اب ٹیمپریری زیر کیا ہوتی ہے ہم دیکھیں گے آگے، بلکہ پر ہوگی. جیسے
असली अरबी वाले को समझ आ जाएगा। एक अरबी पढ़ने वाला, नहव पढ़ने वाला, सर्फ पढ़ने वाला समझेगा कि ये जो है ना इर्जिउ की जो जेर, ये टेम्पररी क्यों होती है। आपको समझाऊंगा ऐसे ही चीज़ के, इसको बोलते हैं फ़ेल अमर। क्या बोलते हैं? फ़ेल अमर, यानी कि इम्पेरेटिव वर्ब, किसी को हुक्म देना। तो कर, इफ़अल, तो खा, कुल, वो अलग चीज़ है, नहीं यहाँ पे अलिफ नहीं आ रहा है। तो लौट, इरजिअ, ठीक है। तो सवार हो जाए, इरकब। तो वहाँ होता है ना ये हमजा, ये लाते हैं हम अमर बयान करने के लिए, इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं हमजतुल वस्ल। क्या बोलते हैं? हमजतुल वसल, ज्वाइनिंग हमजा इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ज्वाइनिंग हमजा। ये एडिशन किया जाता है इसको, ये अपना मतलब ये रूट का हिस्सा नहीं होता है जो है ना इरजिउ। यहाँ पता रूट वर्ड क्या होता है? रा, जीम और आइन, 3 लेटर रूट वर्ड। बाकी होता है क्या, इनको बोलते हैं मजीद जायद हरूफ। तो अब मनी ये होती है नकली जेर, असली नहीं होती, आर्जी होती है, मतलब ये लाई जाती है इसको। इसमें अलग रूल्स होते हैं, जेर क्यों लाते हैं वह पढ़ते वहाँ पे अरबी में ऐसे ना। अगर आइन कलिमा के ऊपर ज़बर या जेर होगी, तो हमजा के ऊपर लानी है क्या? जेरी। जैसे राजा आयरजियो इर्जिया। अगर होगी पेश तो लानी है ऐसे पेश, जैसे हम बोलेंगे कतल यकतुल उक्तुल। आपको समझ नहीं आ जाएगा, मैंने पढ़ाया था उन 47 वीडियोज़ में जो दुरूस के थे। तो ये आप मानिए फिलहाल ये नकली जेर होती है। तो यहाँ पे जब नकली जेर हो, जब आरजी जेर होगी ना, तो रा बारीक ना होगी, अगरचे रा साकिन से जेर आ रही है, लेकिन ये जेर आरजी है ना कि जेर असली। तो हम पढ़ेंगे इरजिउ, इरजिउ, इरजिई, मोटी आवाज से, इरजिउ, इरकब, इरकबू, ठीक है, ऐसे बोल रहे हैं। मैंने पता कोई हाशिया मिस किया, किया गलती से, हाशिया का फुट नोट। नहीं नहीं, अभी तो कोई हाशिया नहीं है, ये था ना हाशिया, मुझे भूल गया था शायद ये वाला हाशिया। हम्म। देखिए, कार्यों के यहाँ ज़रूरी है, शरअन ज़रूरी नहीं बल्कि मुस्तहब है। बाज़ आलिमों ने कहा है कि पहली सूरत में यानी कुरान अगर सरबराह में, तो बरकत हासिल करने के लिए बिस्मिल्लाह। अच्छा, ये बोले बाज़ उलमा कहते हैं कि इंसान पढ़ सकता है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बिफोर स्टार्टिंग रीडिंग सूरतुल तौबा, कुछ बोलते हैं। मैं पढ़ा था पिछली बार कुछ किताब, उसने लिखा था कि, मैं भूल गया अभी, अच्छे से याद नहीं आ जाएगा, फिर मैं गलत बोल सकता हूँ। मैं चाहता है मैं गलत बोलता हूँ, मैं बोलता ही नहीं हूँ फिर बात, है ना, फिर गलत इंसान बोलेगा बोल। कहाँ पूछा था मैं? ये देखिए, अल्लाहुम्मा क्या होता है? अल्लाहुम्मा होता है ए अल्लाह, ए अल्लाह, या अल्लाह होता है, अल्लाहुम्मा होता है या अल्लाह। अल्लाहुम्मा में भी अल्लाह ही का नाम है, ठीक है, अल्लाहुम्मा, क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले अगर